مل کر سب پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ اسٹیج پہ کافی سادات اکرام کا جمع وفیر ہے اور میرے استاد محترم قاری شاہد محمود صاحب تشریف فرما ہے. میں سبق کے دور پر مظفر واسی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے کلام دے دعا شعر پیش کروں گا. میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. ہر وقت آپ اٹھا کے کہتے ہیں میرا تو سب کچھ ماشاء اللہ. یا رسول اللہ سنیا یا رسول اللہ مظفر واسی رحمت اللہ تعالی علیہ نے جڑا مقطع لکھیا یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ نہ مجھ سے بار عمل اٹھے گا نہ مجھ سے بار عمل اٹھے گا نہ زندگی کو ساتھ دے گا محشر خدا سے میرا نبی کہے گا کیا یا اللہ سیاہ کی عداب صاف کر دے سیاہ کی عداب صاف کر دے آج انہیں بھی مولا ہاتھ اٹھا کے کیا دو یا دو یہ واسطے شیرے انہیں بھی مولا نواب حق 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 انہیں بھی مولا نواب کر دے انہیں بھی مولا میرا عاشق وارثی ہے میرا تو
سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. برادر السلام، دعوت ہدایۃ ناشری عالم اسلام کی خوبصورت آواز جناب محترم قاری شاہد محمود قادری صاحب، درود شریف پڑھیے گا. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ.